وسلم عليك يا حبيب الله. رتبہ جو میرے سر کو تیرے در سے ملا ہے, حالانکہ مجھے سر بھی تیرے در سے ملا ہے. شاہوں سے ملا ہے نہ تو ونگر سے ملا ہے, اللہ کا فرحان تیرے گھر سے ملا ہے. اور جس کو بھی ملا ہے ملا ہے تو مقدر سے ملا ہے, ہم کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے. آقا ہم کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے. اور خوف محشر کا نہ کوئی خطر رکھتے ہیں, ہم تو سرکار کی رحمت پہ نظر رکھتے ہیں, ہم تو سرکار کی رحمت پہ نظر رکھتے ہیں. اور تمہیں طاقت ہو تو ڈبو دو لہرو, کملی والے میری کشتی پہ نظر رکھتے ہیں. اور چھیڑ کر ذکر مصطفیٰ تو دلوں کو سکون دیتے ہیں, ہم گناہگار بھی اتنا تو اثر رکھتے ہیں, ہم گناہگار بھی اتنا تو اثر رکھتے ہیں. میرے حضور میرے حضور ہیں بے مثل مثالوں میں, میرے حضور ہیں بے مثل ان مثالوں میں, کہ ڈھونڈتا ہے زمانہ انہیں حوالوں میں, کہ ڈھونڈتا ہے زمانہ انہیں حوالوں میں. اور ہوا جو چر چا تیرے نور کا ان زمانوں میں, کہ رکھ دیا تیرا اس میں گرامی نظانوں میں, کہ ڈھونڈتا ہے زمانہ انہیں حوالوں میں. اور وہ چاند رات اور کیا بات تن کی زلفوں کی, چھپے
वे वो चांद भी तेरी जुल फूके उजालू मैं अल्लाह जी छुपे वो चांद भी तेरी जुल्फों के उजालू मैं फिर क्यों ढूंढता है जमाना उन्हें हवालू मैं मेरे हजूर हैं बे मिसल इन मिसालू माशाल्लाह।